قرآن میں جگہ جگہ آیا ہے کہ اللہ جس کو چاہے اس قرآن سے تو ہدایت دے اور جس کو چاہے تو گمراہ کر دے. گمراہ کرنے والی بات کی وضاحت فرما دے, جو شخص گمراہ ہونا چاہتا ہے اسے اللہ گمراہی کا راستہ دیتے ہیں, جو ایمان لانا چاہتا ہے اسے ایمان کا راستہ دیتے ہیں.